معاشرے کی خامیوں کو اور سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ میں زارا شیخ، کرائم ٹوڈے نیوز۔ شہر حیدرآباد میں پرائیویٹ فائنانس چلانے والے جو گاڑیوں پر فائنانس کرتے ہیں، گاڑیوں کا فائنانس نہ چکانے پر فائنانسر گاڑی کو ضبط کر لیتے ہیں۔ اسی بات کا فائدہ اٹھا کر کچھ بہروپیے فائنانسر کی شکل میں آ کر لوگوں کی گاڑیاں چھین کر لے جا رہے ہیں۔ ایسا ہی ایک واقعہ راجندر نگر پولیس اسٹیشن حدود اتاپور رنگ روڈ پر دیکھنے کو ملا۔ ناظرین، کرائم ٹوڈے نیوز شہر کی عوام سے اپیل کرتا ہے کہ ان جیسے بہروپیوں سے بچ کر رہیں۔ سید ارشد کے ساتھ میں ایم ایس علی، کرائم ٹوڈے نیوز حیدرآباد۔ سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز۔ مجھے اجازت دیجیے، میں زارا شیخ۔